یوم پاکستان پر ملکی قیادت اور سیاسی رہنماؤں نے علامہ اقبال اور قائد اعظم کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ 23 مارچ کا دن آبا و اجداد کی عظیم جدوجہد کی یاد دلاتا ہے۔ ہمیں بحیثیت قوم اپنی صفوں میں اتحاد، نظم و ضبط پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ صدر مملکت عارف علوی نے یوم پاکستان کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا کہ 23 مارچ تاریخ کا اہم دن ہے، علامہ اقبال اور قائد اعظم کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور مقبوضہ کشمیر کی عوام کے غیر متزلزل حمایت کا اظہار کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ 23 مارچ قومی تاریخ کا سنہرا دن ہے، ہمیں اپنی صفوں میں اتحاد اور نظم و ضبط پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ تنازع کشمیر برصغیر پاک و ہند کی تقسیم کا نامکمل ایجنڈا ہے، کشمیریوں کی ہر سطح پر حمایت جاری رکھیں گے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ 23 مارچ کا دن قیام پاکستان کے لیے ہمارے آبا و اجداد کی عظیم اور انتھک جد و جہد کو یاد کرنے کا دن ہے۔ وزیر اعظم کی معاون خصوصی ڈاکٹر فردوس عاشق اوان کا کہنا ہے کہ 23 مارچ کے دن مسلمانوں کو واضح نصب العین ملا، بھارت میں مسلمانوں پر ظلم دو قومی نظریے کی سچائی کا ثبوت ہے۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان قائد اور اقبال کے مشن کے مطابق پاکستان کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے کہا کہ آج کا دن یاد دلاتا ہے کہ پاکستانی ہر خواب کی تعبیر حاصل کرنے کی صلاحیت اور عزم رکھتا ہے۔ آج ہم تاریخ کے ایک اور دوراہے پر کھڑے ہیں، آج ہمیں ایک بار پھر تحریک پاکستان جیسے جذبے، واضح سوچ اور عمل کی ضرورت ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے یوم پاکستان پر ملکی سیاسی قیادت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ انہیں اسی عزم و حوصلے کی پیروی کرنی چاہیے جس کا مظاہرہ ہمارے بزرگوں نے 80 برس قبل قرارداد پاکستان منظور کرتے ہوئے کیا۔